الم تر ان اللہ خلق السماوات والارض بالحق، کیا تم نے دیکھا نہیں اللہ نے آسمان اور زمین حق کے ساتھ پیدا کیے ہیں. ان یشا یذہبکم، اگر وہ چاہے تو تم سب کو لے جائے گا، سب کو ہلاک کر دے گا. وہ یاتی بخلق جدید، اور کسی نئی مخلوق کو پیدا کر دے گا. اس کی خلاقی، اس کی قدرت جو ہے، اور اس کی قوت تخلیق جو ہے، اس کی کریٹو ایکٹیویٹی اور اس کا کریٹو پوٹینشیل کہیں ختم نہیں ہو گیا ہے.